السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، آپ پر سلامتی ہو اور اللہ کی طرف سے رحمتیں اور اس کی برکتیں نازل ہوں۔ حیدریم کلندرم مستم، بندائے مرتضی علی ہستم، پیشوائے تمام رندانم، کے سگے کوئے شیر یزدانم۔ اے خدا کے ولی تیرے کیا کہنے، اے نبی کے وصی تیرے کیا کہنے، حسن حسین کے بابا، غازی عباس کے بابا، صدقے تیرے اسد اللہ، صدقے تیرے سلام ہی سلام، آپ کا جو منکر ہوا اللہ بھی نہ ہوگا ہم کلام۔ خدا راضی نبی راضی، خدا راضی علی راضی، خدا راضی حسن راضی، خدا راضی حسین راضی، علی جانم علی جانم، علی جانم علی جانم، علی جانم علی جانم، علی جانم علی جانم۔ علی جانم علی جانم علی جانم۔